बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। भाई बहनों, आप कैसे हैं? अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत की तमाम तर नेमतों से नवाजे, आमीन। अपने चैनल ऐनुल यकीन पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। भाई बहनों, जनाब हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रवायत है कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स इस्तग़फ़ार को अपने ऊपर लाज़म कर लेता है तो अल्लाह ताला उसके लिए हर तंगी से निकलने का रास्ता निकाल देते हैं और उसे ऐसी जगह से रिज़्क़ अता फरमाते हैं जिसका उसको गुमान भी नहीं होता। अल्लाह ताला इंसान का खालिक और मालिक है और अल्लाह ताला की ज़ात इस बात के लायक है कि इंसान अल्लाह ताला के सामने सजदा रेज़ रहे, मगर इंसान होने के नाते इंसान से गलतियां हो जाती हैं, भूल हो जाती है, भटक भी जाता है। अल्लाह ताला बंदे को इन बातों पर माफ़ फरमा दे तो अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है, मगर अल्लाह जल्ल शानहू बड़ा मेहरबान, रहमान और करीम है। जब इंसान किसी गुनाह की माफ़ी मांगता है तो अल्लाह ताला उसे उसके गुनाह की बख्शिश कर देता है और बख्शिश के अलावा और भी कई नेमतों से नवाजता है। इन नेमतों का हवाला कुरान और हदीस में मिलता है। हदीस शरीफ में है कि ए इब्ने आदम, तुम्हारे गुनाह आसमान तक पहुँच जाएं तो फिर तू मुझसे मग़फ़रत तलब करे तो मैं तेरी मग़फ़रत कर दूँगा और मुझे कोई परवाह नहीं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इस्तग़फ़ार करने पर अल्लाह ताला तुम्हारे लिए जन्नत में बाग़ात पैदा करते हैं और तुम्हारी खातिर नहरें बहाते हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है, इस्तग़फ़ार करने पर अल्लाह ताला आसमान से बारिशें बरसाएगा। इस्तग़फ़ार करने वाले का माल दुगना हो जाएगा, यानी माल में इजाफ़ा हो जाएगा। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कसरत से इस्तग़फ़ार करने वाले को अल्लाह ताला ऐसी जगह से रोज़ी देंगे जहाँ से उसे गुमान भी ना होगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, जो बंदा इस्तग़फ़ार करेगा उसे औलादे नरीना अता फरमाई जाएगी और उसकी क़ुव्वत को उतनी ही और क़ुव्वत अता फरमा दी जाएगी। बस्तियों पर आने वाले अज़ाब टल जाएंगे। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स कसरत से इस्तग़फ़ार करता है अल्लाह ताला उसे हर गम से निजात फरमा देते हैं। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कसरत से इस्तग़फ़ार करने वाले को अल्लाह ताला हर मुश्किल से आज़ाद फरमा देंगे। इस्तग़फ़ार करने वाले की दुआएं कबूल होंगी, रिज़्क़ में इजाफ़ा होगा। जो शख्स हर दिन अल्लाह ताला से मोमिनीन और मोमिनात के लिए
25 یا 27 بار استغفار کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو ان لوگوں میں شمار کرے گا جن کی دعائیں اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں اور جن کے طفیل زمین والوں کو رزق عطا کیا جاتا ہے۔ بھائیو بہنوں، استغفار صرف گناہ مٹانے کے لیے افضل نہیں بلکہ مرادیں پوری کرنے کے معاملے میں بھی افضل ہے۔ روایت ہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی محفل میں ایک شخص آیا اور عرض کی کہ بارشیں نہیں ہو رہیں، دعا فرما دیجئے۔ تو فرمایا گیا کہ استغفار کرو۔ ایک اور شخص آیا، اس نے عرض کی کہ تنگ دستی ہے، کوئی حل بتا دیجئے۔ تو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم رضی اللہ نے فرمایا کہ استغفار کرو۔ تیسرا شخص آیا، عرض کیا اولاد نرینہ نہیں، تو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا استغفار کرو۔ چوتھا شخص آیا اور عرض کی کہ میرے باغات سوکھ گئے ہیں، دعا فرما دیجئے۔ تو امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا استغفار کرو۔ پانچواں شخص آیا، عرض کیا نہریں سوکھ گئی ہیں، تو فرمایا گیا کہ استغفار کرو۔ اسی محفل میں بیٹھے ایک شخص نے عرض کیا یا امیر المومنین، اتنے زیادہ لوگ آپ کے پاس آئے، اپنے مسئلے بیان کیے، مگر آپ نے سب کے لیے ایک ہی حل تجویز فرمایا کہ استغفار کرو۔ تو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا قرآن میں سورہ نوح کی آیت نمبر 10 سے 12 تک پڑھو، جس کا ترجمہ یہ ہے، پھر میں نے کہا معافی مانگو اپنے رب سے، بے شک بڑا معاف کرنے والا ہے، برسائے گا وہ آسمان سے تم پر موسلادھار بارش، اور مدد دے گا تمہیں مالوں سے اور بیٹوں سے، اور بنائے گا تمہارے لیے باغ اور بنائے گا تمہارے لیے نہریں۔ تو بھائی بہنوں، یہ استغفار کرنے کی فضیلت تھی جو آپ کو قرآن اور حدیث کی روشنی میں تفصیل سے بتا دی گئی۔ تو آپ بھی کوشش کریں کہ صبح اور شام کو کم از کم ایک تسبیح استغفار کی ضرور کر لیا کریں، اسی میں برکت ہے، اس سے گناہ بھی معاف ہوں گے اور اللہ تعالیٰ اور زیادہ نعمتیں بھی عطا فرمائیں گے۔ استغفار آپ چاہیں تو اپنی زبان سے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ سکتے ہیں، ایسا نہیں تو آپ استغفر اللہ کہہ سکتے ہیں۔ استغفر اللہ کی ایک تسبیح صبح کر لیں، ایک تسبیح شام کو کر لیں، اس کے بعد استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ، اس کی ایک تسبیح صبح کو ایک شام کو کر لیں، ایک بار پھر سن لیں، استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ۔ اگر آپ چاہیں تو ایک اور استغفار بھی ہے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ بھائیو بہنوں، اس استغفار میں اللہ تعالیٰ کا ذکر بھی ہے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ یقیناً یہ لمبا استغفار ہے اور اس کی فضیلت بھی زیادہ ہے،
اگر آپ چاہیں تو یہ والا استغفار پڑھ لیں، استغفر اللہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ تو بھائیو بہنوں، کوشش کریں کہ صبح اور شام استغفار کی ایک ایک تسبیح کر لیا کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی طاقت عطا فرمائے، آمین۔ تو بھائی بہنوں، دعا میں شامل ہو جائیے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یا رب، اپنے پیارے محبوب کا صدقہ جو بھائی بہن پریشان ہیں، اللہ تعالیٰ یا اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما دیجئے۔ یا اللہ، جو بہن بھائی مشکلوں میں ہیں، یا اللہ ان کی مشکلیں آسان فرما دیجئے۔ جو بے روزگار ہیں ان کو اعلیٰ روزگار عطا فرما دیجئے۔ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما دیجئے، اور سب بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما دیجئے، سب کے دکھ درد دور فرما دیجئے، اور ہمارے وطن پاکستان پر اپنا خصوصی فضل کرم اور رحمتیں عطا فرما دیجئے، اور خصوصاً بالخصوص جو ہمارے فوت شدگان ہیں، عزیز و اقربا، والدین، یا اللہ اپنے پیارے محبوب کا صدقہ ان کی مغفرت فرما دیجئے، ان کی قبروں کو جنت کا حصہ بنا دیجئے، ان کے اوپر اپنا خصوصی فضل کرم اور رحمتیں عطا فرما دیجئے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔